बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं राशिद अली 92 चैनल। इस चैनल पर हमद, नात, मनकबत, इस्लामी वीडियो, मालूमाती वीडियो, हैरत अंगेज और दिलचस्प वाक़ियात बयान किए जाते हैं। चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें, इंशाल्लाह आपकी मालूमात में इजाफा होगा। आज हम बात करेंगे कौम समूद के बारे में। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम समूद को जब अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की तरफ दावत दी और शिर्क और कुफ्र को छोड़ने का आपने हुक्म दिया, कौम ने इनकार किया। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम मुसलसल उनको दावत देते रहे, वाज़ व नसीहत फरमाते रहे, तबलीग फरमाते रहे। कौम ने कहा कि हम हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से एक ऐसा मुतालबा करेंगे कि जिस मुतालबे को वो पूरा ना कर सके। जब वो मुतालबा पूरा नहीं कर सकेंगे तो हम उनकी मुखालफत करेंगे और वो अपनी तबलीगी सरगर्मियां छोड़ देंगे। उन्होंने कहा कि हम ऐसा मुतालबा करेंगे कि जिस मुतालबे को वो पूरा ही नहीं कर सकते। एक दिन ऐसा हुआ कि कौम समूद के जो बड़े बड़े सरदार थे वो एक जगह पर इकट्ठे बैठे हुए थे। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम उनके पास से गुजरे और हस्बे मामूल उनको दावत दी कि अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत का इकरार करो और शिर्क और बुत परस्ती जो तुम करते हो इसको छोड़ दो। कौम ने मौके को गनीमत जाना और उन्होंने कहा कि कौम ने कहा कि हमारा एक मुतालबा है, अगर आप वो मुतालबा पूरा कर दें तो हम आपकी रिसालत पर भी ईमान ले आएंगे, अल्लाह की वहदानियत पर भी ईमान ले आएंगे। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि कहो तुम्हारा क्या मुतालबा है। तो कौम ने एक बड़ा अजीब व गरीब मुतालबा किया जो समझ से बालातर था, अजीब किस्म का उनका मुतालबा था। कौम ने कहा कि ये जो सामने पहाड़ी नजर आ रही है ना, जो सामने चट्टान नजर आ रही है, अगर इस चट्टान की चोटी से, इस पहाड़ की चोटी से एक ऊंटनी निकले और ऊंटनी खूबसूरत हो, हसीनो जमील हो और हर ऐब से पाक हो, और ये कि वो ऊंटनी हामला हो, और फिर ये कहा कि वो ऊंटनी 10 माह की हामला हो। और इस पर मजीद उनकी हैरत वाली बात ये थी कि जैसे ही वो ऊंटनी इस पहाड़ की चोटी से निकले, 10 माह की हामला हो, जैसे ही वो पहाड़ से निकले, बाहर निकलकर फौरन बच्चा जने। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने आपने कौम को कहा कि अगर मैं ये तुम्हारी ख्वाहिश पूरी कर दूं, तुम्हारा मुतालबा पूरा कर दूं, तो क्या तुम मेरी रिसालत और अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान ले आओगे? कौम ने कहा कि ठीक है, हम आप पर ईमान ले आएंगे। कौम ने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि एक पहाड़ के अंदर से ऊंटनी निकले, खूबसूरत हो, हसीन और जमील हो, तमाम उयूब से पाक हो, और इसके अलावा वो हमला हो, 10 माह की हमला हो, पहाड़ की चोटी से निकलकर बाहर निकलकर फौरन बच्चा भी जने। कौम ने कहा कि ये नहीं हो सकता, ये नामुमकिन बात है, ये मुहाल है। लेकिन हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने वहीं पर 2 रकातें नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ की। दुआ फरमाने के बाद उस पहाड़ी की तरफ इशारा किया। जैसे ही उस पहाड़ी की तरफ इशारा किया तो वो पहाड़ी जो चट्टान थी वो फट पड़ी। फटने के बाद उसी वक्त उसके अंदर से एक खूबसूरत हसीनो जमील जवान ऊंटनी निकली जो तमाम उयूब से पाक थी और वो हमला भी थी। और जैसे ही वो ऊंटनी उस पहाड़ से निकली उसी वक्त उसने एक बच्चा भी जना था। ये हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का मोजज़ा था। वो ऊंटनी ना किसी पीठ से पैदा हुई, ना पेट से पैदा हुई, ना नर से पैदा हुई, ना मादा से पैदा हुई, ना वो हमल में रही, ना लुत्फे से पैदा हुई, बल्कि वो एक पत्थर की चट्टान से पैदा हुई। और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का ये मोजज़ा था। कौम समूद जिस कुएं से पानी पीती थी, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक दिन तुम इस कुएं से पानी पियोगे, एक दिन ये ऊंटनी पानी पिएगी। जब ऊंटनी पानी पिएगी तुम नहीं पियोगे, जब तुम पियोगे तो उस वक्त ऊंटनी नहीं पिएगी। और जिस दिन ऊंटनी के पानी पीने की बारी होती थी उस वक्त कौम अपना गुजारा ऐसे करती थी कि जितना ऊंटनी पानी पीती थी उतनी मिकदार के अंदर वो ऊंटनी अपना दूध देती थी। उस दूध के साथ वो कौम समूद की जितनी जरूरियात होती थी वो पूरी की जाती थी। और जिस दिन वो ऊंटनी पानी पीती थी उस वक्त कुएं से ना कौम पानी पीती थी, ना उस कौम के दूसरे जानवर जो दीगर मवेशी थे वो पानी पीते थे, और ना ही कोई चरिंदा, ना ही कोई परिंदा, कोई भी उस वक्त पानी नहीं पी सकता था। सिर्फ और सिर्फ वही ऊंटनी पानी पीती थी। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को 3 हिदायत की थी। फरमाया कि ये ऊंटनी जमीन के अंदर जिस जगह चाहे इसको चरने देना है, इसको रोकना नहीं है। जहां इसका दिल करे ये आए जाए, इसको चरने से किसी ने नहीं रोकना। दूसरी आपने हिदायत ये की थी, आपने फरमाया कि इस ऊंटनी को बुराई की नीयत से हाथ नहीं लगाना, इसको मारना नहीं है, इसको कत्ल नहीं करना, अलगर इसको कोई तकलीफ नहीं पहुंचानी। तीसरी यही हिदायत की थी कि एक दिन तुम पानी पियोगे, एक दिन ये ऊंटनी पानी पिएगी। जब हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का ये अजीब व गरीब मौजज़ा देखा
تو قوم سمود کے سرداروں میں سے ایک سردار جندہ تھا، وہ اپنے ہمراہیوں کے ساتھ، وہ اپنے خاص لوگوں کے ساتھ حضرت صالح علیہ السلام پر ایمان لے آیا، جبکہ دوسرے سردار اور عام لوگ وہ حضرت صالح علیہ السلام پر ایمان نہیں لائے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے جو 3 ہدایتیں کی تھیں کہ اونٹنی کو چرنے سے نہیں روکنا، اس کو تکلیف نہیں پہنچانی، اس کو قتل نہیں کرنا، اور جب یہ اونٹنی پانی پیے گی قوم نہیں پیے گی، جب قوم پیے گی تو یہ اونٹنی پیے گی۔ کچھ عرصے تک قوم اس پر عمل پیرا رہی، کچھ عرصے تک ان ہدایات پر عمل کرتی رہی۔ کچھ عرصے کے بعد انہیں یہ لگا کہ جب اونٹنی سارا پانی پی جاتی ہے تو ہم بھی پیاسے رہ جاتے ہیں، ہمارے دوسرے مویشی اور جانور وہ بھی پیاسے رہ جاتے ہیں، کیوں نہ ہو کہ ہم اس اونٹنی کو قتل کر دیں، اس اونٹنی کو مار دیں، یہ اونٹنی ہوگی نہیں تو سارا کا سارا پانی کنویں کا ہم پیا کریں گے۔ اس کا پس منظر کتب تفاسیر کے اندر یوں بیان کیا گیا ہے کہ قوم سمود کے اندر ایک حسین و جمیل خوبصورت عورت رہتی تھی، اس کے پاس بڑا مال تھا، بڑے مویشی تھے اس کے پاس، اور اس عورت کی کچھ بیٹیاں بھی تھی، کچھ لڑکیاں بھی تھیں، وہ ساری کی ساری حسین و جمیل تھی، خوبصورت تھی۔ اور جب اونٹنی پانی پی جاتی تھی تو اس کے جتنے جانور تھے، جتنے مویشی تھے، ان کو پورا پانی نہیں ملتا تھا، جس کی وجہ سے اس کے جانور پیاسے رہ جاتے تھے۔ اس خوبصورت عورت نے قوم سمود کے ایک شخص جس کا نام جدار بن صالف تھا اس کو بلایا، اس کو کہا کہ اگر تو اس اونٹنی کو قتل کر دے، اگر اس اونٹنی کو مار دے تو میری جس لڑکی سے، میری جس بیٹی سے تیرا دل کرے تو اس سے نکاح کر لینا، میں تمہیں وہ اپنی بیٹی دے دوں گی۔ اس جدار بن صالف نے کچھ اور لوگ اپنے ساتھ ملا لیے تو انہوں نے اونٹنی کو تلاش کرنا شروع کر دیا۔ ایک میدان میں ایک جگہ پر دیکھا کہ وہ اونٹنی چر رہی ہے، جا کر اس اونٹنی کی کوچیں کاٹ ڈالی، یعنی اس اونٹنی کے پاؤں کی رگیں کاٹ ڈالی، اس کے بعد اس اونٹنی کو قتل کر دیا۔ پھر یہ لوگ واپس آئے، چوری پر سینہ زوری یہ کرنے لگے، حضرت صالح علیہ السلام سے کہا کہ ہم نے تمہاری اونٹنی کو قتل کر دیا ہے، اس کو مار دیا ہے، اب جس عذاب کا تم ہم سے وعدہ فرما رہے تھے وہ عذاب ہم پر لے آؤ۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ تم پر عذاب آئے گا ہفتے کے دن، 3 دن بعد تم پر عذاب آئے گا، اور تم پر عذاب آنے کی نشانی یہ ہے کہ پہلے دن تمہارے چہرے زرد ہو جائیں گے، دوسرے دن سرخ ہو جائیں گے، تیسرے دن سیاہ ہو جائیں گے، اور پھر اس کے بعد تم پر رب تبارک و تعالیٰ کا عذاب آئے گا۔ جب شام ہوئی تو یہ جدار بن صالف اور دیگر 9 آدمی اس کے ساتھ مل گئے، اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا اور اس بات پر متفق ہو گئے کہ ہم حضرت صالح علیہ السلام کو آج رات کے اندر جو ہے شہید کر دیں گے، آج رات کے اندر معاذ اللہ ان کو قتل کر دیں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام اپنے گھر کے اندر آرام فرما تھے، آپ سوئے ہوئے تھے، یہ 9 افراد حضرت صالح علیہ السلام کے گھر کی طرف چلنے لگے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کی مدد کے لیے آسمان سے کچھ فرشتے نازل کیے جو حضرت صالح علیہ السلام کے گھر کے باہر کھڑے تھے۔ جب یہ 9 افراد حضرت صالح علیہ السلام کے گھر کے قریب گئے، فرشتوں نے ان کو پتھر مار مار کر ہلاک کر دیا۔ انہوں نے یہ دیکھا کہ ہمیں پتھر تو لگ رہے ہیں لیکن مار کون رہا ہے یہ ہمیں نظر نہیں آ رہا، اور اسی وقت یہ سارے کے سارے افراد وہیں پہ ہلاک ہو گئے۔ اس کے بعد جب صبح ہوئی تو قوم کے چہرے زرد ہو گئے۔ جب شام ہوئی تو قوم نے کہا کہ پہلا دن تو گزر گیا، جب دوسرا دن آیا تو قوم کے چہرے سرخ ہو گئے۔ قوم نے کہا کہ آج 2 دن کی مہلت وہ بھی گزر گئی، 1 دن رہ گیا ہے۔ جب تیسرا دن آیا تو قوم کے چہرے سیاہ ہو گئے۔ جب شام ہوئی تو قوم نے کہا کہ اب تو 3 دن کی مہلت بھی پوری ہو گئی ہے، اب پتہ نہیں ہم پر کون سا عذاب آتا ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے جو 3 علامتیں بیان فرمائی تھیں وہ ساری کی ساری پوری ہو چکی تھیں، پھر بھی وہ بے وقوف اور احمق قوم یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم پر کوئی عذاب نہیں آئے گا۔ جب صبح ہوئی تو انہوں نے اپنے جسم پر خوشبو لگائی، کپڑوں پر خوشبو لگائی، اور ایک جگہ بیٹھ کر عذاب کا انتظار کرنے لگے اور ہنسنے لگے۔ انہوں نے کہا کہ دیکھتے ہیں ہم پر کون سا عذاب آتا ہے۔ بے وقوفی کی یہ انتہا تھی، یہ احمقانہ انداز تھا کہ خوشبو لگا کر عذاب کا انتظار کرنے، ایک جگہ پر بیٹھ گئے اور کہنے لگے کہ دیکھتے ہیں آج ہم پر کون سا عذاب آتا ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام پر جو لوگ ایمان لے آئے تھے، حضرت صالح علیہ السلام ان لوگوں کو لے کر ایک جنگل کی طرف چلے گئے۔ اب جنگل میں چلے گئے اور اس کے کچھ دیر بعد ایک آسمان سے کڑک اور تیز ترین آواز آئی، اس کے فوراً بعد ایک تیز ترین زلزلہ آیا۔ اس زلزلے کے اندر یہ ساری کی ساری قوم عاد ہلاک ہو گئی۔ ان کی بڑی بڑی عمریں ہوتی تھیں، بڑے بڑے ان کے قد ہوتے تھے، لمبے لمبے قد ہوتے تھے، یہ سارے کے سارے اس کے اندر ہلاک ہو گئے۔ اور فرمایا گیا کہ جب اس قوم کو ہلاک کر دیا گیا تو زلزلے کے بعد ان کی لاشیں ایسی پڑی ہوئی تھیں کہ جیسے جانوروں کے نیچے روندی ہوئی گھاس پڑی ہوتی ہے۔ پھر حضرت صالح علیہ السلام مکہ مکرمہ تشریف لائے اور آپ نے اپنی بقیہ زندگی یہیں پر گزاری۔ ایک قول یہ ہے کہ آپ علیہ السلام فلسطین چلے گئے تھے، وہیں اپنے بقیہ زندگی گزاری، اور ایک قول یہ ہے کہ آپ علیہ السلام یمن چلے گئے تھے اور وہیں آپ نے بقیہ زندگی گزاری۔ تو آپ علیہ السلام کی قبر مبارک
ایک قول کے مطابق مکہ میں ہے، ایک قول کے مطابق فلسطین میں ہے، ایک قول کے مطابق یمن شہر کے اندر ہے۔ حضور علیہ السلام نے بھی حضرت صالح علیہ السلام کی قوم سمود کے واقعات کو بیان فرمایا ہے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر حضور علیہ السلام جب تشریف لے گئے تو کچھ لوگ قوم سمود کی ان گھروں کی طرف جانے لگے، ان کے عبرتناک مقام جو تھے ان کی طرف جانے لگے، تو حضور علیہ السلام نے ان کو منع فرما دیا۔